नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका अन तजअल क़ुरआनल अज़ीम रबीअ क़ुलूबिना व जिलाअ हमुमिना व ज़िहाब हमुमिना व ग़ुमूमिना या अल्लाह या अरहमुर राहिमीन। हम तुझसे दुआ करते हैं कि इस कुरान को हमारे दिलों की बहार बना दे, हमारे गम व हुज़न का मदावा बना दे। ऐ अल्लाह, इस कुरान को हमारे हक़ में हुज्जत बनाना, कब्र में इसको हमारा साथी बनाना। कुरान की तफ़सीर अल्हम्दुलिल्लाह जारी है। सूरतुल बक़रा की हमने आयात 41 आयात तक जो है हमने इसको पढ़ लिया है। कुरान के इल्म को हासिल करना कितना ज़रूरी है, इसके बारे में दोबारा से इस चीज़ को ताज़ा कर लें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान में हुक्म दिया कि वक़ुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम कहो कि ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। तो इस बात को जहन में रखें कि जिस इल्म में इजाफ़े की दुआ जो सिखाई गई है अल्लाह ताला ने, वो इल्म ये कुरान व हदीस का इल्म है। और यही इल्म अल इल्म अल्लाह के नज़दीक में हकीकी इल्म है। इसके अलावा दीगर जो उलूम हैं वो बिलाशुबा बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन वो सिर्फ़ हुनर है, एक फ़न है या एक मुआश की ज़रूरत के तहत उसको सीखा जाता है। तो ये इस इल्म की अहमियत है और यही इल्म वो है जो इंसान को खालिक की निगाह में पसंदीदा बनाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस इल्म को हासिल करने का शौक़ हमारे दिलों में पैदा करे। सूरतुल बक़रा का दूसरा हिस्सा शुरू हुआ है और इस हिस्से का जो मरकज़ी मज़मून है वो यही है कि बनी इसराइल की माज़ूली के असबाब जो है हम देख रहे हैं कि किस वजह से उन्हें उम्मत मुस्लिमा के मनसब से हटाया गया, माज़ूल किया गया। और इसी हवाले से एक हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही खूबसूरत हदीस है, जिसमें अहले किताब के लिए दोहरे अजर का ज़िक्र भी है। बुखारी की रवायत है। सैयदना मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 आदमियों के लिए दोहरा अजर है। और उसमें पहला वो अहले किताब जो अपने नबी पर भी ईमान लाए और फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान ले आए, तो उसके लिए दोहरा अजर है। तो देखें कि ये सब अहले किताब यहूद व नसारा के लिए इस हदीस में बहुत बड़ी खुशखबरी है कि अगर वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आते हैं, कलमा शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कह देते हैं, तो उनके लिए दोहरा अजर है। और इसमें दूसरा बंदा जो है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो ग़ुलाम जो अपने मालिक का हक़ भी अदा करे और अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक़ भी अदा करे, तो उसके लिए भी दोहरा अजर है। और तीसरा वो शख्स कि जिसके पास एक लौंडी हो, जिससे वो मोहब्बत भी करता हो, उसे अच्छी तरह अदब सिखाए, फिर उसको आज़ाद करे और फिर उसके साथ निकाह कर ले, तो ऐसे शख्स के लिए भी दोहरा अजर है। आज हम सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 43 को जो है देखेंगे। उसकी सबसे पहले हम तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़काह वरकऊ मअर राकिईन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। इसका तर्जुमा है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। तो ये इसका बामुहावरा तर्जुमा था। इसके बाद हम इसकी तफसीर और इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। आयत के आगाज़ में अल्लाह ताला फरमाते हैं वा अक़ीमू। वा जो है इसका तर्जुमा और है, और अक़ीमू कायम करने से अक़ाम युक़ीमु इक़ामतन, यानी इसी इक़ामत सलात कामा यानी उसको कायम करने के मानों में है। और वाव अलिफ जमा के लिए है, यानी सब लोगों को मुखातिब करके कहा जा रहा है कि तुम नमाज को कायम करो। और कायम करने में जो होता है, इसके इक़ामत के मानी ये हैं कि किसी चीज़ के मुकम्मल और दुरुस्त तौर पर बजा लाने को इक़ामत कहते हैं। और इक़ामत सलात में ये चीज़ आ जाएगी कि यहाँ नमाज को कायम करने का हुक्म दिया जा रहा है, तो इसमें वक्त की पाबंदी, खुशू,
تعدیل ارکان یعنی پورے ارکان کو صحیح طور پر ادا کرنا، اور اس میں جو تمام جو اس کے باطنی اور ظاہری جو اس کی تمام جو شرائط ہیں ان سب کو جو ہے اگر صحیح طور پر ہم پوری طرح سے شامل رکھیں گے تو پھر ہی اقامت صلاۃ جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ ویسے تو صلاۃ کے لفظی معنی دعا کے ہیں، لیکن اصطلاح شریعت میں ہم نماز اسی کو کہتے ہیں جو ایک مخصوص ایک عبادت کا نام ہے، اور یہ نام بھی اسی وجہ سے پڑا کہ دعا ہی اس عبادت کا جزو اعظم ہے۔ یہ تفسیر ماجدی میں مولانا جو ہے یہ فرماتے ہیں۔ اب یہاں دیکھیں کہ اللہ رب العالمین حکم دے رہے ہیں وَأَقِیمُوا الصَّلَاۃَ، اور قائم کرو نماز کو، اور آگے کہا جا رہا ہے وَآتُوا الزَّکَاۃَ، اور آتو عطا یاتی لانا یا دینے کے معنوں میں بھی آتا ہے، یہاں دینے کے معنوں میں آتو اور دو، الزکاۃ زکوٰۃ کو، ورکعوا اور جھک جاؤ، مع الراکعین جھکنے والوں کے ساتھ۔ تو رکع جو ہے یہ جھکنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اس میں جو ہے یہ مطلب رکوع جو ہے نماز کے ایک اہم رکن بھی ہے، اور اس میں خاص طور پر اس کی طرف بھی جو ہے اشارہ ہے۔ اب اس آیت کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ اس آیت میں جو مرکزی مضمون ہے اس میں نماز اور زکوٰۃ کو جو ہے فوکس کیا گیا ہے۔ جہاں تک نماز اور زکوٰۃ کا تعلق ہے تو آپ دیکھیں کہ نماز اور زکوٰۃ ہر زمانے میں ہی دین اسلام کے جو ہیں وہ اہم ارکان جو ہیں وہ رہے ہیں، لیکن یہاں پہ جو بنی اسرائیل کی فرد جرم جو ہے بتائی جا رہی ہے، اور اس میں جو بات ہے وہ اصل یہ ہے کہ یہود میں ایک تو نماز باجماعت جو ہے اس کا اہتمام نہیں تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ ان کی نماز میں رکوع بھی نہیں تھا، اور اب عملاً یہ ہو چکا ہوا تھا کہ یہودیوں نے نماز کو جو ہے ادا کرنا بالکل ہی چھوڑ رکھا تھا، اور زکوٰۃ ادا کرنے کے بجائے انہوں نے سود لینا جو ہے وہ شروع کر دیا تھا۔ یعنی کہاں تو یہ حکم تھا کہ زکوٰۃ دو جس سے معاشرے میں فلاح و بہبود جو ہے اس معاشرے کی ہوتی ہے، اور دولت کا بہاؤ جو ہے امیر سے غریب کی طرف رہتا ہے، جس کی وجہ سے معاشرے کے وہ جو کمزور طبقہ ہوتا ہے وہ بھی خوشحال ہوتا ہے۔ لیکن انہوں نے زکوٰۃ ادا کرنے کے بجائے سود لینا جو ہے وہ شروع کر دیا، اس لیے اس میں ان کو یہ تنبیہ کی جا رہی ہے کہ اب تمام امور میں نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی پیروی کرنی ہے، اور اس وجہ سے مسلمانوں نے جس طریقے سے جو ہے جو چیزیں مسلمانوں کی شریعت میں ہیں اس کو تم پہچانو اور اسی کے اوپر ایمان لے کر آؤ، اور اسی کے مطابق جو ہے اس کو عمل کرنا جو ہے وہ شروع کریں۔ اب اگر ہم دیکھتے ہیں کہ نماز جو ہے یہاں پر اقیم الصلاۃ، آپ قرآن میں دیکھیں گے کہ جہاں بھی نماز کا ذکر آیا ہے وہاں صرف ادا کا ذکر نہیں آیا بلکہ اقامت کا ذکر آتا ہے۔ تو اقامت جو ہے نماز صرف پڑھنا ہی نہیں بلکہ اس میں بہت ساری چیزوں کا جو ہے وہ خیال رکھنا چاہیے۔ اس میں سب سے پہلی چیز جو یہ ہے کہ نماز میں سب سے پہلی چیز کہ انما الاعمال بالنیات یعنی اخلاص ہونا چاہیے۔ نماز صرف اللہ ہی کے لیے پڑھی جائے اور اس میں کسی کو شریک جو ہے وہ نہ کیا جائے، اور اس کے اندر جو سیدھا رہنے کا یعنی اقامت کا مفہوم جو ہے یہ اس وقت تک پورا نہیں ہو سکتا جب تک کہ یہ پوری یکسوئی کے ساتھ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے جو ہے پڑھی جائے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ اس میں اقیم الصلاۃ یعنی اس میں جمع کا صیغہ آیا ہے، تو یہاں ایک باجماعت نماز کی طرف بھی جو ہے اشارہ ہے، اور پھر ایک پورا نظام قائم کرنے کی طرف بھی اشارہ ہے کہ نماز کا پورے ایک معاشرہ جو ہے اس وقت تک نماز کی طرف اقامت صلاۃ کی طرف نہیں آ سکتا جب تک کہ وہاں پہ پورا نماز کا جو ہے نظام نہ قائم ہو۔ اور نماز باجماعت کی کتنی زیادہ اہمیت ہے کہ اس کے حوالے سے بہت سی ہمیں روایات ملتی ہیں، اور صحیح روایات ہیں کہ جس میں ایک روایت یہ بھی ملتی ہے حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باجماعت نماز عام نماز کی نسبت 27 گنا زیادہ جو ہے وہ فضیلت جو ہے وہ رکھتی ہے۔ اور پھر وہ حدیث بھی بخاری کی ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ اذان ہو اور میں بلال کو کہوں کہ تم اذان دو، اور پھر میں وہ مرد جو کہ گھر سے اذان کی آواز سن کے گھر سے نہیں نکلتے ہیں تو ان کے گھروں کو جلانے کا حکم جو ہے دوں۔ تو اس سے بھی سمجھ آتا ہے کہ باجماعت نماز ادا کرنا اور نماز کا نظام قائم کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ضروری ہے۔ اور پھر دیکھیں کہ اس میں
نماز کے اقامت میں جو ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں اسی طرح سے آتی ہیں کہ اس کی تمام آداب اور شرائط اور اس کی وقت کی پابندی اور اس میں ہر چیز کا جو ہے وہ خیال رکھ کے نماز پڑھی جائے گی تو تبھی ہماری نماز جو ہے وہ قائم ہوگی۔ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح طور پر نماز کو قائم کرنے والا بنائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔